इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर पीका का मुकदमा। PTIMA ने शंदाना गुलजार की पीका का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त पर समाअत की गई। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। रिजवान काजी हमारे साथ मौजूद है। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर दर्ज मुकदमा के इखराज की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और अदालत ने पहले से ज़ेर समाअत केस के साथ इस केस को भी यकजा करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में आज समाअत के दौरान शंदाना गुलजार अपने वकील मौज़म भट्ट एडवोकेट के हमरा अदालत में पेश हुई। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने हिफाजी जमानत करवाई है, जिस पर वकील ने बताया कि जी हमने पेशावर हाई कोर्ट से हिफाजी जमानत ली है। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने तफ्तीश ज्वाइन किया, जिस पर वकील ने बताया कि हमने इस्लामाबाद धमाके के बाद हिफाजी जमानत में तौसीक करवाई थी। इसी नोयत का मुकदमा जस्टिस खादम हुसैन सुमरो साहब की अदालत में भी ज़ेर समाअत है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि ऐसा करते हैं कि फिर दोनों केसेस को यकजा कर देते हैं, या दोनों केसेस हम सुन लेंगे या फिर दूसरी अदालत जहाँ पहले से केस ज़ेर समाअत है। इस पर वकील ने कहा कि अदालत जिस तरह बेहतर समझती है, हमें इस अदालत पर भी मुकम्मल एतमाद है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि फाइल हम चीफ जस्टिस को भिजवाते हैं, वो दोनों केसेस को यकजा कर देंगे। अदालत ने जो है बेंच की तब्दीली के लिए फाइल जो है वो चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर पीका का मुकदमा। PTIMA ने शंदाना गुलजार की पीका का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त पर समाअत की गई। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। रिजवान काजी हमारे साथ मौजूद है। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर दर्ज मुकदमा के इखराज की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और अदालत ने पहले से ज़ेर समाअत केस के साथ इस केस को भी यकजा करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में आज समाअत के दौरान शंदाना गुलजार अपने वकील मौज़म भट्ट एडवोकेट के हमरा अदालत में पेश हुई। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने हिफाजी जमानत करवाई है, जिस पर वकील ने बताया कि जी हमने पेशावर हाई कोर्ट से हिफाजी जमानत ली है। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने तफ्तीश ज्वाइन किया, जिस पर वकील ने बताया कि हमने इस्लामाबाद धमाके के बाद हिफाजी जमानत में तौसीक करवाई थी। इसी नोयत का मुकदमा जस्टिस खादम हुसैन सुमरो साहब की अदालत में भी ज़ेर समाअत है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि ऐसा करते हैं कि फिर दोनों केसेस को यकजा कर देते हैं, या दोनों केसेस हम सुन लेंगे या फिर दूसरी अदालत जहाँ पहले से केस ज़ेर समाअत है। इस पर वकील ने कहा कि अदालत जिस तरह बेहतर समझती है, हमें इस अदालत पर भी मुकम्मल एतमाद है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि फाइल हम चीफ जस्टिस को भिजवाते हैं, वो दोनों केसेस को यकजा कर देंगे। अदालत ने जो है बेंच की तब्दीली के लिए फाइल जो है वो चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर पीका का मुकदमा। PTIMA ने शंदाना गुलजार की पीका का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त पर समाअत की गई। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। रिजवान काजी हमारे साथ मौजूद है। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर दर्ज मुकदमा के इखराज की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और अदालत ने पहले से ज़ेर समाअत केस के साथ इस केस को भी यकजा करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में आज समाअत के दौरान शंदाना गुलजार अपने वकील मौज़म भट्ट एडवोकेट के हमरा अदालत में पेश हुई। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने हिफाजी जमानत करवाई है, जिस पर वकील ने बताया कि जी हमने पेशावर हाई कोर्ट से हिफाजी जमानत ली है। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने तफ्तीश ज्वाइन किया, जिस पर वकील ने बताया कि हमने इस्लामाबाद धमाके के बाद हिफाजी जमानत में तौसीक करवाई थी। इसी नोयत का मुकदमा जस्टिस खादम हुसैन सुमरो साहब की अदालत में भी ज़ेर समाअत है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि ऐसा करते हैं कि फिर दोनों केसेस को यकजा कर देते हैं, या दोनों केसेस हम सुन लेंगे या फिर दूसरी अदालत जहाँ पहले से केस ज़ेर समाअत है। इस पर वकील ने कहा कि अदालत जिस तरह बेहतर समझती है, हमें इस अदालत पर भी मुकम्मल एतमाद है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि फाइल हम चीफ जस्टिस को भिजवाते हैं, वो दोनों केसेस को यकजा कर देंगे। अदालत ने जो है बेंच की तब्दीली के लिए फाइल जो है वो चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर पीका का मुकदमा। PTIMA ने शंदाना गुलजार की पीका का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त पर समाअत की गई। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। रिजवान काजी हमारे साथ मौजूद है। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा। जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज शंदाना गुलजार के खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म की फेक तस्वीर लगाने पर दर्ज मुकदमा के इखराज की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और अदालत ने पहले से ज़ेर समाअत केस के साथ इस केस को भी यकजा करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी है। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर की अदालत में आज समाअत के दौरान शंदाना गुलजार अपने वकील मौज़म भट्ट एडवोकेट के हमरा अदालत में पेश हुई। अदालत ने इस्तफसार किया कि आपने हिफाजी जमानत करवाई है, जिस पर वकील ने बताया कि जी हमने पेशावर हाई कोर्ट से हिफाजी जमानत ली है।
عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے تفتیش جوائن کیا جس پر وکیل نے بتایا کہ ہم نے اسلام آباد دھماکے کے بعد حفاظتی ضمانت میں توثیق کروائی تھی۔ اسی نوعیت کا مقدمہ جسٹس خادم حسین سمرو صاحب کی عدالت میں بھی زیر سماعت ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ پھر دونوں کیسز کو یکجا کر دیتے ہیں، یا دونوں کیسز ہم سن لیں گے یا پھر دوسری عدالت جہاں پہلے سے کیس زیر سماعت ہے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ عدالت جس طرح بہتر سمجھتی ہے ہمیں اس عدالت پر بھی مکمل اعتماد ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ فائل ہم چیف جسٹس کو بھجواتے ہیں، وہ دونوں کیسز کو یکجا کر دیں گے۔ عدالت نے جو ہے بینچ کی تبدیلی کے لیے فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں شندانہ گلزار کے خلاف وزیراعظم کی فیک تصویر لگانے پر پیکا کا مقدمہ پی ٹی آئی ایم اے نے شندانہ گلزار کی پیکا کا مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر سماعت کی گئی۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں، رضوان قاضی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج شاندانہ گلزار کے خلاف وزیر اعظم کی فیک تصویر لگانے پر داج مقدمہ کے اخراج کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے، اور عدالت نے پہلے سے زیر سماعت کیس کے ساتھ اس کیس کو بھی یکجا کرنے کے لیے فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں آج سماعت کے دوران شاندانہ گلزار اپنے وکیل معظم بٹ ایڈوکیٹ کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے حفاظتی ضمانت کروائی ہے، جس پر وکیل نے بتایا کہ جی ہم نے پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت لی ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے تفتیش جوائن کیا جس پر وکیل نے بتایا کہ ہم نے اسلام آباد دھماکے کے بعد حفاظتی ضمانت میں توثیق کروائی تھی۔ اسی نوعیت کا مقدمہ جسٹس خادم حسین سمرو صاحب کی عدالت میں بھی زیر سماعت ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ پھر دونوں کیسز کو یکجا کر دیتے ہیں، یا دونوں کیسز ہم سن لیں گے یا پھر دوسری عدالت جہاں پہلے سے کیس زیر سماعت ہے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ عدالت جس طرح بہتر سمجھتی ہے ہمیں اس عدالت پر بھی مکمل اعتماد ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ فائل ہم چیف جسٹس کو بھجواتے ہیں، وہ دونوں کیسز کو یکجا کر دیں گے۔ عدالت نے جو ہے بینچ کی تبدیلی کے لیے فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں شندانہ گلزار کے خلاف وزیراعظم کی فیک تصویر لگانے پر پیکا کا مقدمہ پی ٹی آئی ایم اے نے شندانہ گلزار کی پیکا کا مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر سماعت کی گئی۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں، رضوان قاضی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج شاندانہ گلزار کے خلاف وزیر اعظم کی فیک تصویر لگانے پر داج مقدمہ کے اخراج کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے، اور عدالت نے پہلے سے زیر سماعت کیس کے ساتھ اس کیس کو بھی یکجا کرنے کے لیے فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں آج سماعت کے دوران شاندانہ گلزار اپنے وکیل معظم بٹ ایڈوکیٹ کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے حفاظتی ضمانت کروائی ہے، جس پر وکیل نے بتایا کہ جی ہم نے پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت لی ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے تفتیش جوائن کیا جس پر وکیل نے بتایا کہ ہم نے اسلام آباد دھماکے کے بعد حفاظتی ضمانت میں توثیق کروائی تھی۔ اسی نوعیت کا مقدمہ جسٹس خادم حسین سمرو صاحب کی عدالت میں بھی زیر سماعت ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ پھر دونوں کیسز کو یکجا کر دیتے ہیں، یا دونوں کیسز ہم سن لیں گے یا پھر دوسری عدالت جہاں پہلے سے کیس زیر سماعت ہے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ عدالت جس طرح بہتر سمجھتی ہے ہمیں اس عدالت پر بھی مکمل اعتماد ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ فائل ہم چیف جسٹس کو بھجواتے ہیں، وہ دونوں کیسز کو یکجا کر دیں گے۔ عدالت نے جو ہے بینچ کی تبدیلی کے لیے فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں شندانہ گلزار کے خلاف وزیراعظم کی فیک تصویر لگانے پر پیکا کا مقدمہ پی ٹی آئی ایم اے نے شندانہ گلزار کی پیکا کا مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر سماعت کی گئی۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں، رضوان قاضی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج شاندانہ گلزار کے خلاف وزیر اعظم کی فیک تصویر لگانے پر داج مقدمہ کے اخراج کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے، اور عدالت نے پہلے سے زیر سماعت کیس کے ساتھ اس کیس کو بھی یکجا کرنے کے لیے فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں آج سماعت کے دوران شاندانہ گلزار اپنے وکیل معظم بٹ ایڈوکیٹ کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے حفاظتی ضمانت کروائی ہے، جس پر وکیل نے بتایا کہ جی ہم نے پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت لی ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے تفتیش جوائن کیا جس پر وکیل نے بتایا کہ ہم نے اسلام آباد دھماکے کے بعد حفاظتی ضمانت میں توثیق کروائی تھی۔ اسی نوعیت کا مقدمہ جسٹس خادم حسین سمرو صاحب کی عدالت میں بھی زیر سماعت ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ پھر دونوں کیسز کو یکجا کر دیتے ہیں، یا دونوں کیسز ہم سن لیں گے یا پھر دوسری عدالت جہاں پہلے سے کیس زیر سماعت ہے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ عدالت جس طرح بہتر سمجھتی ہے ہمیں اس عدالت پر بھی مکمل اعتماد ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ فائل ہم چیف جسٹس کو بھجواتے ہیں، وہ دونوں کیسز کو یکجا کر دیں گے۔ عدالت نے جو ہے بینچ کی تبدیلی کے لیے فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا۔ جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں شندانہ گلزار کے خلاف وزیراعظم کی فیک تصویر لگانے پر پیکا کا مقدمہ
PTIMA نے شندانہ گلزار کی پیکا کا مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر سماعت کی گئی۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں، رضوان قاضی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی رضوان، آگاہ کیجیے گا۔ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج شندانہ گلزار کے خلاف وزیر اعظم کی فیک تصویر لگانے پر داج مقدمہ کے اخراج کی درخواست پر سماعت ہوئی ہے اور عدالت نے پہلے سے زیر سماعت کیس کے ساتھ اس کیس کو بھی یکجا کرنے کے لیے فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں آج سماعت کے دوران شندانہ گلزار اپنے وکیل معظم بٹ ایڈوکیٹ کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے حفاظتی ضمانت کروائی ہے، جس پر وکیل نے بتایا کہ جی ہم نے پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت لی ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے تفتیش جوائن کیا، جس پر وکیل نے بتایا کہ ہم نے اسلام آباد دھماکے کے بعد حفاظتی ضمانت میں توثیق کروائی تھی۔ اسی نوعیت کا مقدمہ جسٹس خادم حسین سمرو صاحب کی عدالت میں بھی زیر سماعت ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ پھر دونوں کیسز کو یکجا کر دیتے ہیں، یا دونوں کیسز ہم سن لیں گے یا پھر دوسری عدالت جہاں پہلے سے کیس زیر سماعت ہے۔ اس پر وکیل نے کہا کہ عدالت جس طرح بہتر سمجھتی ہے، ہمیں اس عدالت پر بھی مکمل اعتماد ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ فائل ہم چیف جسٹس کو بھجواتے ہیں، وہ دونوں کیسز کو یکجا کر دیں گے۔ عدالت نے جو ہے بینچ کی تبدیلی کے لیے فائل جو ہے وہ چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے۔ جی